بسم اللہ الرحمن الرحیم، کیا حال ہے میری یوٹیوب فیملی؟ آج آپ کے لیے پکوڑا ریسپی لے کر آئی ہوں، اور بہت ہی سمپل اور ایزی ہے، آپ 5 منٹ میں اپنے لیے تیار کر سکتے ہیں گھر میں۔ آپ 4 سے 5 چھلے ہوئے آلو لیں گے، ان میں کٹس لگا کر آپ اس کو کٹر پر ایزیلی باریک اور سیم سائز میں ان کی کٹنگ کر سکتے ہیں، بہت ہی سمپل اور ایزی ہے۔ اس طریقے سے آپ 4 سے 5 آلوؤں کو بہت ہی باریک کٹنگ کر لیں گے۔ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہے اور ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو فرسٹلی آپ سے ریکویسٹ ہے سبسکرائب کرنے۔ جس طریقے سے ہم نے جو آلو ہیں ان کو کٹ کیا ہے، ویسے ہی آپ انین کو، پیاز کو بھی کٹ کریں گے، اور اس طرح سے آلو، اور 5 عدد ہم نے آلو دیے تھے، اور 3 چھوٹی سائز کی پیاز لیں گے۔ نمک جو آپ حسب ذائقہ اس میں ایڈ کریں گے، اور تقریباً 1/2 ٹی اسپون ریڈ چلی ہم اس میں ایڈ کریں گے پاؤڈر، اور ثابت خشک دھنیا آپ حسب ذائقہ اس کو ایڈ کریں گے۔ اس کے بعد آپ پسا ہوا گرم مسالہ 1/2 ٹی اسپون آپ وہ ایڈ کریں گے۔ سبز مرچ ایک اس کو کٹ کر لیں گے، باریک کٹی ہوئی سبز مرچ اس میں ایڈ کریں گے، اور جو بیسن ہے اس میں ہم پانی بہت کم ایڈ کریں گے، کیونکہ جب انین اور پیاز اور ساتھ میں ہم نمک اور مرچ وغیرہ جب ایڈ کر لیتے ہیں تو آلو جو ہیں وہ خود سے بھی پانی چھوڑتے ہیں، اس لیے اگر آپ کرسپی پکوڑا تیار کرنا چاہتے ہیں تو آپ پانی بہت کم ڈالیں گے۔ اگر آپ کو سافٹ اور پکوڑا جو ہے سافٹ چاہیے تو آپ اس میں پانی زیادہ ایڈ کر لیں گے، اور بیسن بھی۔ اس کو ہم اچھی طرح سے مکس کر لیں گے، پیازوں کو بھی اچھی طرح سے دھو کر اس کو ایڈ کر لیں، اور پانی جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا ہم بہت کم پانی اس میں ایڈ کریں گے۔